जय हिंद। मैं अनिल दुबे आज़ाद। आप देख रहे हैं DRS लाइव टीवी। आप इसे शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करें। हाँ, बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आप जुड़े रहें देश दुनिया की खबरों के साथ साथ अपनी लोकल खबरों से भी, जहां खबरें छिपती नहीं दिखती हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू। मैं मोहम्मद कादिर। आप देख रहे हैं DRS लाइव टीवी। जनपद गाज़ीपुर टाउन हॉल स्थित हर साल की तरह इस साल भी कुदरतुल्लाह शाह बाबा की दरगाह पे उर्स का एहतमाम किया गया, जिसमें जनपद के लोग यहाँ पर दुआखानी करने के लिए उपस्थित हुए और इस उर्स को लेकर जनपद गाज़ीपुर में जश्न ईद मिलादुन नबी का भी एहतमाम किया गया, जिसमें मौलाना यहाँ पे तशरीफ़ लाए और अपने मखसूस अंदाज में जो है ये पता है, ये समझने की चीज है। और लोग पसंद नहीं है अल्लाह को। अगर अल्लाह को वो लोग पसंद होते तो वो उन्हें भी दे देता। कादरी नवाज को ले लो, बायजीद बुस्तामी को ले लो, दाता अली हजमेरी को ले लो, हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को ले लो, हजरत साबित कलवी को ले लो, हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंजी शकर को ले लो, वो दे देता। लो नहीं, क्योंकि बात एतमाद लोग नहीं है। यहाँ तक उनका सजदा भी कबूल नहीं है। सजदा जिसका कबूल है, इज़ा रअयतुम साहिबा बिदअतिन सौमा वला सलातम वला सदक़तम वला हज्ज वला उम्रतम वला जिहादम वला सरफ़म वला अदलम यखरुजु मिनल इस्लाम कमा तखरुजु शारतु मिनल अजीद। बदअक़ीदे का सौम, सलात, नवाफिल, फराइज़, हज, उम्रा, जिहाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बारगाह में कबूल नहीं करता है। क्या अल्लाह इतना वो करता है? क्यों? ये जश्न ईद मिलादुन नबी का वो दीन इस्लाम से यखरुजु मिनल इस्लाम से खारिज हो जाता है, किया कमा गया, तखरुजु शारतु मिनल मुस्लिम अजीद, समुदाय के जैसे लोग दूधे हुए आटे से बाल बढ़ चढ़ कर इतना यहाँ करके पर भी शिरकत वो दीन किए। से खारिज हो आप गया। देख रहे हैं इसकी लाइव। तो मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, इतना करने वो क्यों? आका इस्लाम ने 470 को मस्जिद नबवी शरीफ से निकाला था। शम्अ बज़ में हिदायत लाखों सलाम। शहरियारे रम ताजदारे हरम, शहरियारे रम ताजदारे हरम, नौबहारे शफाअत लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत लाखों सलाम। शम्अ बज़ में हिदायत लाखों सलाम। जी सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद, जी सुहानी घड़ी चमका तैबा का चाँद। उस दिल अफरोज़े साथ पे लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत लाखों सलाम। शम्अ बज़ में हिदायत लाखों सलाम। काश महशर में जब उनकी आमद हो, काश महशर में जब उनकी आमद हो, भेजे सब उनकी शौक़त लाखों सलाम। मुस्तफा जाने रहमत लाखों सलाम। शम्अ बज़ में हिदायत लाखों सलाम। मुझसे खिदमत क़ुदसी का है हर रज़ा, मुझसे खिदमत
قدسی کا یہ ہرزا مصطفیٰ جانی رحمت لاکھوں سلام شمع بز میں ہدایت لاکھوں سلام. آپ دیکھ رہے تھے محمد قادر کی رپورٹ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں محمد قادر، آپ دیکھ رہے ہیں DRS لائیو ٹی وی، جنپد غازی پور، ٹاؤن ہال اسٹریٹ. ہر سال کی طرح اس سال بھی قدرت اللہ شاہ بابا کی درگاہ پہ عرس کا اہتمام کیا گیا، جس میں گل پوشی، چادر پوشی و دعاخوانی کی گئی. بعد نماز عشاء جشن عید میلاد النبی کا اہتمام کیا گیا، جس میں مولانا تقریر کر رہے ہیں. کمتر سمجھ لے تو اس کی نماز اس امام کے پیچھے نہیں گئی، اپنی نماز کو بھی اس نے بگاڑ دیا. پہلے کھڑا ہو گیا، مانے اتنا جانکار ہو گئے تو کہا بھائی پہلے کیوں کھڑے ہو گئے؟ کہا میں سعودی سے آیا. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا کرنے گئے تھے؟ کہا بکری چرانے گئے تھے. تو نیا بکری چرانے گئے تھے کہ دین سیکھنے گئے تھے کہ حدیث کا درس دینے گئے تھے؟ JCB چلانے گیا تھا، ہائیڈرولک چلانے گیا تھا. پھر پوچھے گا کہاں لکھا ہے؟ تو آپ پڑھنے گئے تھے. کتنے باب ہے حدیث پاک میں تمہیں؟ بخاری شریف میں تمہیں پتا ہے؟ ابواب المناقب سے لے کر کے شہروں کے مناقب تک تم بتاؤ کہ کتنے ابواب ہیں؟ دائیں بائیں تک ہو گئے. مسلم شریف میں کتنے ابواب ہیں؟ ترمذی شریف میں کتنے ابواب ہیں؟ تمہیں پتا ہی نہیں ہے. اور تم پوچھ رہے ہو کہاں لکھا؟ تو پڑھنے گئے تھے یا کمانے گئے تھے؟ اور اگر پڑھنے گئے تھے تو گھر تمہارا کیسے بنا؟ تو ڈاکہ کر کے بھیجے ہو کیا؟ یہ حال ہے. چلتے پھرتے سعودی سے آیا. کہاں گئے تھے؟ دین سیکھنے گیا تھا. کہہ روز سیکھے ہو؟ 3 روز سیکھا ہوں. 3 روز سیکھے ہو؟ 3 روز میں تمہیں سب کچھ آ گیا؟ جو 7 سال تمام شعبوں کی ڈگریاں محنت سے لیے ہیں ان کو کچھ نہیں آتا ہے، تم 3 روز میں سب سیکھ لیے. کیا سیکھ کر آئے ہو؟ کہا سلام کھڑے ہو کے نہیں پڑھنا چاہیے. کہا تمہارے ابا پڑھتے تھے؟ کہا ہمارے ابا تو جاہل تھے. دیکھیے ابا کو دین سیکھ کے ابا کو جاہل گئے ہے نا. آپ دیکھ رہے ہیں DRS لائیو ٹی وی. یا سوچنے کی بات ہے، جو اپنے باپ کو جاہل کہے، دادا کو جاہل کہے، وہ دیندار ہے. وہ کیسا دین سیکھ کر کے آئے؟ وہ بھی کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر وہ سلام پڑھتے ہیں محبت سے، ادب سے. درود شریف تو ہم پڑھتے ہیں، فرشتے لے جاتے ہیں، بلا شبہ یقین ہے قبول. لیکن سلام تو ہم پڑھتے ہیں، کبھی تو جواب آئے گا. سلام جو ہم پڑھتے ہیں کبھی تو جواب آ جائے گا. بولیے قبر والوں کو سلام کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ قبرستان میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں نا السلام علیکم یا اہل القبور. دینا سمجھے کہ صرف زندوں کو، مردوں کو بھی سلام کیا جاتا ہے. تو عام کیا کر کے مرا ہے ہم نہیں جانتے، اس کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہمیں پتہ نہیں ہے، عذاب ہے کہ ثواب ہو رہا ہے ہمیں پتہ نہیں ہے. پھر بھی ہم سلام کرتے وہ جمع کر لیتے السلام علیکم یا اہل القبور. تمام اہل قبر کو یا کی حرف ندا سے جمع کر لیتے. تو جو آقا علیہ السلام ہے، تاجدار کائنات ہیں، آپ کو سلام کر دیں تو کہتا ہے یا نہیں کہنا چاہیے. طرح طرح سے یہ جو ہے بہروپیہ کی طرح رنگ بدلتا ہے اور سمجھاتا ہے کہ نہیں حرف ندا ہے، یا اللہ کہہ سکتے ہیں، یا نبی نہیں کہہ سکتے. اب ایسے گمراہ کرے گا. تو یا ایھا النبی ذرا سوچیں گے، یا آدم، یا عیسیٰ، یا یحییٰ، یا آدم، یا موسیٰ. رب تعالیٰ نے حرف ندا سے پکارا آدم علیہ السلام سے لے کر کے عیسیٰ علیہ السلام. لیکن قربان جائیے کہ اپنے محبوب کو یا محمد کہہ کے نہیں پکارا. کہیں بھی قرآن پاک پڑھتے جائیے، جب پکارا تو نسبت سے یاسین کہہ کے، طٰہٰ کہہ کے، مزمل، مدثر، چادر والے، کملی والے کہہ کے ایسے پروردگار عالم پکارا. لیکن یا محمد کہہ کے نہیں پکارا. یا آدم تو کہہ دیا. اتنا پیار کرتا ہے اپنے محبوب سے، اتنی محبت کرتا ہے اپنے محبوب سے. یوں تو سب سے، وہ تو کافر سے بھی محبت کرتا ہے.
اگر تمہارے پاس دولت ہو جائے تو یہ مت سوچو کہ حق ہے. ٹاٹا برلا کے پاس بھی ہے، جاپان والوں کے پاس بھی ہے، فرانس والوں کے. دولت تھوڑی نہ پہچان ہے حق کی. دولت ہو جانے سے یہ بھائی نہیں حق پر تھے تو وہ دیکھو ہم بڑے آرام سے ہیں، بڑے عیش میں ہیں. نہیں. محترم بزرگوں، دوستوں، ایک شخص آیا، حضرت عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ تعالیٰ سے حدیث پاک مروی ہے، ترمذی شریف. ایک شخص آ کر بارگاہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عریضہ پیش کیا، آقا میں آپ سے محبت کرتا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا سوچ لو کیا کہتے ہو. اس نے عریضہ پیش کیا، آقا میں آپ سے محبت کرتا ہوں. کہا پھر سوچ لو کیا کہتے ہو. کہا آقا میں آپ سے محبت کرتا ہوں. تو کہا پھر غربت کے لیے تیار ہو جاؤ، غربت کی ڈھال لے کر. میرے عاشق کی طرف غربت ایسے آئے گی جیسے ڈالانوں سے پانی. مطلب وہ آزمایا جائے گا عشق کی راہ میں. عشق کی راہ میں وہ آزمایا جائے گا. تجوری کی چابی ایسی نہیں ملے گی، آزمائے جاؤ گے پہلے. تو محترم بزرگوں، دوستوں، جو حق جماعت ہے، آپ بلا شبہ، میں نہیں جانتا، ہمیں دل کے خطرات سے میں واقف نہیں، لیکن ہمارا جو حق ہے وہ میں دعوت دیتا ہوں، سمجھاتا ہوں. اور اپنے وقت کی یا بہت یہ نہیں کہ نہیں میں پہچانا جاؤں اسی نسبت سے کہ بھائی یہ بڑی اچھی تقریریں کرتے ہیں یا کچھ کہتے ہیں. نہیں، میں نجات چاہتا ہوں اس کے بارگاہ میں نجات تلاشتا ہوں. پتہ نہیں کون سا عمل قبول ہے اور کون سا نہیں ہے. تو نیکیاں کرتے جاؤ اور بھولتے جاؤ. ایک بہت بڑا کر کے بھی سوچو میں نے کچھ نہیں کیا، ایک چھوٹا بھی ہو جائے تو افسوس کرو کہ کچھ ہو گیا. نیکیاں بڑی بڑی کرتے جاؤ اور بھول جاؤ. یہ نہ سوچو کہ میں نے، کیونکہ جب یہ سوچ لو گے کہ میں نے کیا ہے تو پھر بھول جاؤ گے، پھر سستی آ جائے گی، کچھ نہیں کر. اور گناہ اگر ایک چھوٹا بھی گناہ ہو جائے تو افسوس کرو. جب افسوس کرو گے تو توبہ کرو گے، معافی مانگو گے، ہے نا، استغفار کرو گے، یا اللہ مجھے معاف کر دو. اور جب بندہ استغفار کرتا ہے تو اللہ اسے بخش دیتا ہے. تو اللہ رب العزت ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق خیر عطا فرمائے. پروردگار عالم بتوسل قدرت اللہ شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہم سب کی حاضری کو قبول فرمائے، ہم سب کی مغفرت فرمائے. اور مولانا صاحب، ڈی آر ایس لائیو ٹی وی میں آپ کا جو ہے استقبال ہے، آپ اپنا پرچے دیں. جی، میں محمد شمیم اختر، خطیب امام قاضی منڈی غازی پور. ہر سال کی طرح اس سال بھی جو ہے جنپد غازی پور ٹاؤن ہال استھت قدرت اللہ شاہ بابا کے درگاہ پہ جو ہے یہ عرس کا جو اہتمام کیا گیا، اس کے بارے میں تھوڑا آپ بتائیں. جی، کیا کیا پروگرام ہوا اس درگاہ پہ؟ یہاں پہ بعد نماز فجر قرآن خوانی کا اہتمام کیا گیا، اور ساتھ میں جو ہمارے آپ دیکھ رہے ہیں ان کو، یہ یہاں کے مسجد و آستانہ قدرت اللہ شاہ علیہ رحمہ کے خطیب امام ہیں. ان کی موجودگی میں صبح جو ہے بعد نماز فجر قرآن خوانی کا اہتمام ہوا. پھر بعد نماز ظہر جو تبرک جمعہ کے بعد جو تبرک تقسیم کیے جاتے ہیں، لنگر عام جسے کہا جائے، اسے جو ہے تقسیم کیا گیا. وہ عام خاص جو بھی آتے ہیں انہیں دیا جاتا ہے. عشاء کے بعد پھر چادر پوشی ہوئی، پھر اس کے بعد نعت تقریر. مطلب عشاء کے بعد چادر پوشی، پھر بعد نماز عشاء جو عشاء چادر پوشی ہوئی، اور اسی کے بعد ٹھیک جو ہے جشن عید میلاد کے بعد جو ہے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پروگرام ہوا، جس میں ایک بہترین خطیب جو اس وقت میں دینی اور عصری دونوں تعلیم لے کر کے چل رہے ہیں، اور ایک عوام کو ایک اچھی نصیحت کی جو ضرورت ہے، یقینی طور پہ آپ نے تقریر سنا، آپ کو احساس ہوا ہوگا، جسے ہم بادب یہ کہہ سکتے ہیں کہ حضرت مولانا کہاں کے تصویر فرما تھے؟ حضرت صوفی اصغر حسن صاحب ظہور آباد سے آئے ہیں. بہت اچھی تقریر ہوئی ان کی، اور ہم لوگوں نے بھی جو کچھ ہوا بیان کیا. الحمدللہ مزاروں پہ یہ ایسے آستانوں پہ جب ہم جاتے ہیں تو ہمارے دلوں میں ایک سکون سا پیدا ہوتا ہے، اور جانا چاہیے. ایسی جگہ جانے سے ہمیں ایک جو ہے آپ یوں کہہ لیں کہ دین کی طرف کھچاؤ، اور اللہ رب العزت کی جانب اپنے دل کو جو ہے جھکا لیا جاتا ہے. ایسے آستانوں پہ ہم سب سے کہیں گے کہ آپ بھی بزرگوں کی چوکھٹوں میں جائیں، ان سے جو ہے ان کی حاضری وہاں جا کر وہاں جائیں اور وہاں پہ عبرت حاصل کریں.
मतलब जो भी मुरादें लेकर लोग बाबा के इस जो है चौखट पे आए हैं, जी जी, तो इंशाल्लाह इनके रहमो करम से उनकी झोली भरी गई है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और ये आप कह उसी सकते को हर साल जो है यहाँ पे जो बाबा का उर्स मनाया जाता हैं। है, हाँ, इसी जो आज ये एहतमाम बड़ा जो है हर साल की तरह और बड़े हर्ष उल्लास के साथ जो है मनाया गया, जिसमें तमाम लोग शिरकत किए जी, आपने और देखा लोगों कि को जो आदमी है भी बहुत तबर्रुक भी जो है तस्कीम किया गया। मौलाना साहब थोड़ा सा आप अपना परिचय दें। मेरा नाम जावेद अख्तर, इस मस्जिद के पेश इमाम। इस मस्जिद का पूरा नाम क्या है? हज़रत क़ुद्रतुल्लाह शाह बाबा अलैहि रहमतुल्लाह, मस्जिद व आस्थाना हज़रत क़ुद्रतुल्लाह शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह, टाउन हॉल। ये इस प्रोग्राम के बारे में थोड़ा सा आप भी जो है। इसमें हर साल की तरह बराबर इमसाल भी प्रोग्राम हुआ कि बाद नमाज फ़र्ज़ से लेकर के, जैसे कि अभी हमारे शमीम भाई ने बताया, मतलब फर्ज से ऐशा तक में सारा जो है सारा निज़ाम चलता रहा। जी लोग हाँ, जो है यहाँ कुरान शिरकत ख़वानी, किए। जुमा की नमाज के बाद लंगर आम तकसीम हुआ। उसके बाद जो है इशा की नमाज के बाद जो है चादर पोशी का अहतमाम किया गया। उसके बाद जो है फ़ौरन जो है जश्न ईद मिलादुन्नबी का अहतमाम किया गया। और असल मकसद ये है कि इससे यहाँ से लगाव है और हाज़रीन दूर दराज से भी आते हैं, उनकी हाज़िरी होती है। और ये आस्ताना तमाम वलियों का जो रहा है एक मिजाज कि अल्लाह के वली के यहाँ जाना दिल को सुकून मिलता है, और हाज़िरी का मकसद भी है, वलियों के दरबार में जाने का हुक्म भी है कि आप जाएं, सुकून हासिल करें, और इबरत का मकाम है। ये कहा जाता है कि जैसे यहाँ पे जिन लोगों ने अपनी आस्था के प्रति या जो मुराद लेकर आए उनकी मुराद पूरी होती है। जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल। उसमें काफ़ी संख्या में लोग जो है शिरकत किए करते हैं, और जो है ख़वातीन भी होती हैं, मर्द भी होते हैं। हाँ, तमाम तरीक़े और तमाम मज़ाहिब के लोग होते हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ जो है हम सिर्फ कलमा पढ़ने वाले ही लोग इसमें शिरकत करते हैं, बल्कि दूर दराज से इसमें हर मज़हब के लोग शिरकत करते हैं और अपनी अपनी मन्नतें जो है यहाँ से मांगते हैं। जश्न ईद मिलादुन्नबी के बाद जो दुआ खानी की गई, जो भी मरज़ जिन लोगों के मतलब मरीज़ हों, शिफा के लिए और मुल्क के चैन अमन के, उसके बारे में थोड़ा सा आप शिफा मिलती है, शिफा मिलती है। दुआ जो है किस किस चीज़ के लिए की गई? दुआ तमाम चीज़ों के लिए की गई, रिज़्क़ हलाल के लिए की गई। जिसके घर में कोई बीमारी है, अल्लाह ताला इसके सदक़े में, वली के सदक़े में उनकी तमाम बीमारियों को दूर करे, इस मकसद से भी किया गया। और जिनके बच्चे नाफरमाबरदार हैं, वालिदैन से मोहब्बत नहीं करते हैं, उनके हक़ में भी दुआ की गई। तो ये दुआ उसी तरीक़े की होनी भी चाहिए कि अल्लाह ताला जी मुल्क के लिए जो अमन और हाँ, उसके लिए भी अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जो है, और हमेशा उसके लिए भी जो है हमें दुआ मांगनी चाहिए कि अल्लाह ताला इस मौजूदा दौर के अंदर में हमारे खुसूसी तौर पर हमारे मुल्क की भी हिफाजत फरमाए। उसकी दुआ की गई। जी। आप देख रहे थे गाजीपुर से मोहम्मद कादिर की रिपोर्ट, DRS लाइव टीवी, जनपद गाजीपुर।